اگر آپ ایسا سوچتے ہیں تو میں کیا کروں آپ کی سوچ کا. چائنا پاکستان کے ساتھ، امریکہ پاکستان کے ساتھ، سعودی عرب پاکستان کے ساتھ، رشیا پاکستان کے ساتھ، ہم کہہ رہے ہیں ان کو آئسولیٹ کر رہے ہیں. ہم ان کو آئسولیٹ کون سا آئسولیٹ کر رہے ہیں؟ آپ جب ایسی باتیں کرتے ہیں اسی لیے آپ کو کہتے ہیں پاکستان کی خالہ ہے یہ. آپ تو بالکل ہندوستان کو ہیلپ لیس بتا رہی ہیں کہ پاکستان کے ساتھ امریکہ بھی ہے، چائنا بھی ہے، کیا کریں گے آپ اور ہم اکیلے کھڑے. آج پوری دنیا میں پاکستان آئسولیٹڈ ہے. میرے پاس سٹیٹمنٹس ہیں چائنا کے ساتھ. ابھی آپ کا سعودی عرب کا پرنس آیا، $20 بلین دے کے گیا امریکہ کو. چائنا، پاکستان، امریکہ اور طالبان کی بات کروا رہا ہے. ہم کہاں ہیں؟ ہم نے اتنا انویسٹ کیا ہے افغانستان میں، ہم کہاں ہیں؟ انڈیا کہاں ہے؟ آپ کی یہ دیکھیے، نیپال دیکھیے، آپ کے میمار دیکھیے، باقی جو ہمارے ارد گرد کنٹریز ہیں، سری لنکا، ہمارے ساتھ کون ہے؟ میرے پاس رپورٹس ہیں، نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اجیت ڈوبال نے بات کی فرانس سے، رشیا سے، امریکہ سے. وہ خود نہیں لڑ پاتے ہیں اپنی وہاں، ان کے وہاں ان کو مسلم، امریکہ سے بھی بات کی، رشیا سے بات کی، اور سب نے کہا کہ ہم ہندوستان کے ساتھ ہیں. امریکہ کو پاکستان کی ضرورت ہے اسٹریٹجیکلی. وہ امریکہ کو سپورٹ کر رہے ہیں بیکاز طالبان اس کو ڈائلگ کرا رہا ہے، پاکستان امریکہ کا ڈائلگ کرا رہا ہے. چائنا نے سی پیک بنایا ہے، چائنا انویسٹ کر رہا ہے اس کو پاکستان میں. سعودی کے وہ کہتے ہیں ہم بھائی بھائی ہیں، ہم کو تو دوست کہتے ہیں، ان کو بھائی بھائی کہتے ہیں. اس لیے جو پاورز میٹر کرتی ہیں، رشیا جو پہلے ہمارے بہت کلوز تھا، پاکستان کے اینٹی تھا، آج وہ بھی پاکستان کے ساتھ اس کے بہت اچھے ریلیشنز ہیں. جو ہم پاکستان کٹورا لے کے دنیا میں بھیک مانگ رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں لوگ ان کے ساتھ ہیں. اگر تنخواہ دینے کے پیسے نہیں ہیں رجت جی، اگر آپ نے تصویر دیکھی ہو جب سعودی پرنس آیا، وہ بیٹھا ہے اور ہمارے مودی جی کھڑے ہیں. جب سعودی پرنس ہمیں 60 بلین دے رہا ہے تو مودی جی ایسے کھڑے ہیں ان کے پاس، اور وہ اب اس کی گود میں تو نہیں بیٹھ جاتے ہیں، ایسے کھڑے ہیں. میں نے پیسے کی بات ہے، آپ نے کوئی کٹورا لے کے بھیک مانگتا ہے، کوئی کھڑے ہو کے بھیک مانگتا ہے. آپ نے مودی جی کی بات تو کر دی، آپ نے یہ نہیں بتایا کہ عمران خان ان کے ڈرائیور بن کے اپنی کار میں لے کے گئے. اور مودی جی ایئرپورٹ لینے چلے گئے. آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ عمران خان نے ان کو ایک گن دی ہے جو گولڈ سے بنی ہوئی ہے، وہ گفٹ دی ہے. بات پیسہ بولتا ہے. سعودی پرنس یہاں آیا، ہم کو 60 بلین دیکھے اور مودی جی ان کے پاس ایسے کھڑے رہے. وہ صرف سعودی پرنس کی بات کریں، میں کہہ رہا ہوں آپ کو امریکہ نے، فرانس نے، رشیا نے، سب نے کہا کہ آتنکواد کے خلاف لڑیے، ہم آپ کے ساتھ ہیں. بتائیے کیا کیا؟ اب یہ تو تھوڑے دن میں پتہ چل جائے گا. وہی ہے نا، وہ دیکھ لیجیے، آپ بھی دیکھ رہے ہیں، میں بھی دیکھ رہی ہوں، آپ بھی دیکھ رہے ہیں، میں بھی دیکھ رہا ہوں. آپ جب ایسی باتیں کرتی ہیں نا کہ ہندوستان کمزور ہے، پاکستان کے ساتھ امریکہ بھی ہے، رشیا بھی ہے، بہت طاقتور ہے. ہمارے ملک کی سٹرنگتھ ہمارا بھائی چارہ ہے، ہمارا سیکولرزم، ہماری ڈیموکریسی ہے. پر ایٹ دی سیم ٹائم ہمیں اس وقت اس جنگوئزم میں آ کے یہ نہیں کہنا چاہیے کہ لوگوں کو کہ ہم بڑے جی جنگ کرنے جا رہے ہیں. جنگ ہم نہیں کریں گے کیونکہ اس میں ہمیں بھی پتا ہے، ہمیں بھی نقصان ہے، ان کو بھی نقصان ہے، اور ہمارا ملک بڑا ہے، ہمارا نقصان زیادہ ہے. کیونکہ ہم ایک ہستا بستا گھر ہے، ہمارے پاس سب کچھ ہے، اور ان کے پاس شاید پاکستان کے پاس کھونے کے لیے بہت کچھ نہیں ہے. اگر آپ کو میری بات سمجھ رہی ہیں کہ امریکہ بھی پاکستان کے ساتھ ہے، سپورٹ کرتے ہیں، سپورٹ کرتے ہیں، چائنا بھی پاکستان کے ساتھ ہے، بالکل سپورٹ کرتے ہیں. ابھی تو لوگ کہتے ہیں پھر آپ چلی جائیے پاکستان، کیوں رہ رہے ہیں ایسے ملک؟ کیوں کیوں ہمارے ساتھ تو کوئی ہے ہی نہیں. آپ کو جموں کشمیر کشمیریوں کے بغیر چاہیے، اس لیے آپ ہر مسلمان ہر کشمیری کو بولتے ہیں پاکستان چلے جاؤ. نہیں جو ایسی باتیں کرتے نہیں، باتیں کیوں نہیں؟ میری زمین ہے یہاں پر، میرا گھر ہے یہاں پر، میں کیوں جاؤں پاکستان؟ پاکستان وہ لوگ جائیں گے جو اس وقت لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں جنگ کے نام پہ. تو آپ حمایت کرنا بند کر دیجئے پاکستان کی. میں کسی کی حمایت نہیں کر رہی ہوں، میں آپ کو عقل کی بات بتا رہی ہوں کہ جنگ نہیں ہو سکتی. ہاں تھوڑا بہت بارڈرز پہ گتھم گتھی کر کے ٹیلی ویژن پہ شام کو دکھائیں گے بڑے ہم نے قلعے فتح کیے، کوئی جنگ نہیں ہو سکتی. یہ آپ لکھ